شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے تو سین یہ قرآن اور ایک روشن کتاب کی آیات ہیں ہدایت اور خوشخبری ہے ایمان والوں کے لیے جو نماز قائم کرتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہم نے ان کے اعمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے سو وہ بھٹکتے پھرتے ہیں یہی لوگ وہ ہیں جن کے لیے برا عذاب ہے اور یہی آخرت میں سب سے زیادہ خسارے میں ہوں گے بے شک یہ قرآن تمہیں ایک حکمت والے علم والے اللہ کی طرف سے دیا گیا ہے جب جموسا نے اپنے گھر والوں سے کہا میں نے ایک آگ دیکھی ہے میں وہاں سے کوئی خبر لاتا ہوں یا کوئی جلتا ہوا انگارا تاکہ تم گرم ہو سکو پھر جب وہ اس کے پاس پہنچے آواز دی گئی مبارک ہے وہ جو آگ کے پاس ہے اور وہ بھی جو اس کے آس پاس ہے اور پاک ہے اللہ جو تمام جہانوں کا رب ہے اے ایموسا بے شک میں ہی اللہ ہوں زبردست حکمت والا اور اپنا عصا پھینک دو پھر جب انہوں نے اسے دیکھا کہ وہ سانپ کی طرح حرکت کر رہا ہے تو پیٹ پھیر کر واپس ہو گئے اور پلٹ کر نہ آئے فرمایا اے ایموسا ڈرو نہیں بے شک میرے حضور رسول نہیں ڈرتے مگر وہ جو ظلم کرے پھر اس کے بعد برائی کو نیکی سے بدل دے تو بے شک میں بخشنے والا رحم کرنے والا ہوں اور اپنا ہاتھ اپنے گرے بان میں داخل کرو وہ سفید نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے یہ نو نشانیوں میں سے ہے فرعون اور اس کی قوم کی طرف بے شک وہ نافرمان لوگ ہیں پھر جب ہماری نشانیاں ان کے سامنے ظاہر ہوئیں تو وہ کہنے لگے یہ تو کھلا جادو ہے اور انہوں نے ان کو ظلم اور تکبر کی وجہ سے جھٹلا دیا حالانکہ ان کے دل ان کو یقیناً جان چکے تھے سو دیکھ لو کیسا انجام ہوا فساد کرنے والوں کا اور ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دیا اور انہوں نے کہا سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے ایماندار بندوں پر فضیلت دی اور سلیمان داؤد کے وارث بنے اور انہوں نے کہا اے لوگو ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور ہمیں ہر چیز دی گئی ہے بے شک یہ کھلا فضل ہے اور سلیمان کے لیے جنات انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کیے گئے اور وہ سب ترتیب سے رکھے جاتے تھے یہاں تک کہ جب وہ چونٹیوں کی وادی میں آئے ایک چونٹی نے کہا اے چونٹیوں اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں کچل دیں اور انہیں خبر نہ ہو سلیمان اس کی بات پر مسکرا دیے اور ہنس پڑے اور کہا اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیرے احسان کا شکر ادا کروں جو توں نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیا اور میں نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے اور سلیمان نے پرندوں کو دیکھا اور کہا مجھے ہد ہد نظر نہیں آ رہا کیا وہ غائب ہو گیا ہے میں اسے سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح کر دوں گا ورنہ وہ میرے سامنے کوئی صاف دلیل لے کر آئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ حدود آ گیا اور کہا میں وہ جانتا ہوں جو آپ نہیں جانتے اور میں آپ کے پاس صبا یعنی یمن سے ایک سچی خبر لایا ہوں میں نے ایک عورت کو وہاں کی حکومت کرتے دیکھا اسے ہر چیز دی گئی ہے اور اس کا بڑا تخت ہے میں نے دیکھا کہ وہ اور اس کی قوم سورج کو سجدہ کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر اور شیطان نے ان کے اعمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے اور انہیں سیدھی راہ سے روک دیا ہے سو وہ راہ نہیں پاتے تاکہ وہ اللہ کو سجدہ نہ کریں جو آسمانوں اور زمین کی چھپی چیزوں کو ظاہر کرتا ہے اور جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو ظاہر کرتے ہو خود خود کہتا ہے اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی مبود نہیں جو عرش عظیم کا مالک ہے سلیمان نے کہا ہم ابھی دیکھتے ہیں کہ تو سچ بول رہا ہے یا جھوٹ ہے یہ میرا خط لے جاؤ اور ان کی طرف ڈال دو پھر ان کے پاس سے پیچھے ہٹ جاؤ اور دیکھو کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں ملکہ نے خط پا کر اپنی قوم کے سرداروں سے کہا اے سردارو میرے پاس ایک موزز خط ڈالا گیا ہے بے شک وہ سلیمان کی طرف سے ہے اور وہ اللہ کے نام سے شروع ہوتا ہے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے لکھا ہے میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور مسلمان ہو کر میرے پاس آ جاؤ اس ملکہ نے کہا اے سردارو میرے معاملے میں مجھے مشورہ دو میں کوئی فیصلہ تمہاری موجودگی کے بغیر نہیں کرتی انہوں نے کہا ہم طاقتور اور جنگجو لوگ ہیں اور فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے آپ سوچ لیں کہ کیا کرنا ہے اس نے کہا بادشاہ جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں تو اسے تباہ کر دیتے ہیں اور اس کے عزت داروں کو ذلیل کر دیتے ہیں اور یہی وہ کچھ کرتے ہیں میں ان کی طرف ایک تحفہ بیچتی ہوں پھر دیکھتی ہوں کہ قاسد کیا جواب لے کر واپس آتا ہے پھر جب قاسد سلیمان کے پاس آیا تو سلیمان نے کہا کیا تم مال سے میری مدد کرتے ہو جو کچھ اللہ نے مجھے دیا ہے وہ اس سے بہتر ہے جو تم نے مجھے دیا بلکہ تم خود اپنے تحفے پر خوش ہوتے ہو واپس جاؤ اپنے لوگوں کی طرف ہم ان پر ایسا لشکر لے کر آئیں گے جس کا مقابلہ وہ نہ کر سکیں گے اور ہم انہیں ذلیل کر کے وہاں سے نکال دیں گے سلیمان نے کہا اے دربار والو تم میں سے کون ہے جو اس کا یعنی ملکہ کا تخت میرے پاس لا دے اس سے پہلے کہ وہ میرے پاس فرما بردار ہو کر آئیں۔ ایک طاقتور جن بولا میں وہ تخت آپ کے پاس لے آؤں گا اس سے پہلے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں اور میں اس پر طاقتور اور امانتدار ہوں جس کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بولا میں تخت آپ کے پاس پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا پھر جب سلیمان نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو کہا یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری شکری کرتا ہوں اور جو شکر کرتا ہے تو وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے اور جو ناشکری شکری کرتا ہے تو میرا رب بے نیاز کریم ہے سلیمان نے کہا اس کے ملکہ کے تخت کی صورت بدل دو تاکہ ہم دیکھیں کہ وہ اسے پہچانتی ہے یا نہیں پھر جب وہ آئی سلیمان نے پوچھا کیا یہ تمہارا تخت ہے وہ بولی یہ تو گویا وہی ہے ہمیں تو پہلے ہی علم دے دیا گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں اور اسے اسلام قبول کرنے سے اس چیز نے روک رکھا تھا جسے وہ اللہ کے سوا پوچھتی تھی بے شک وہ کافروں میں سے تھی اسے کہا گیا محل میں داخل ہو جاؤ پھر جب اس نے اسے دیکھا تو سمجھی کہ وہ پانی ہے اور اس نے اپنی پنڈلیاں اٹھا لیں سلیمان نے کہا یہ شیشے سے بنا ہوا ایک فرش ہے وہ بولی اے میرے رب میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا اور اب میں سلیمان کے ساتھ تمام جہانوں کے رب اللہ کے آگے سر جھکا چکی ہوں اور ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی سوالیہ کو بھیجا کہ اللہ کی عبادت کرو مگر وہ دو فریق بن کر آپس میں جھگڑنے لگے سوالیہ نے کہا اے میری قوم بھلا تم نیکی سے پہلے برائی کو کیوں جلدی لاتے ہو تم اللہ سے بخشش کیوں نہیں مانگتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے وہ بولے ہم نے تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو منحوس پایا ہے صالح نے کہا تمہاری نحوست اللہ کے اختیار میں ہے بلکہ تم فتنے میں ڈالے گئے لوگ ہو اور شہر میں نو افراد سرکش لوگ تھے جو زمین میں فساد کرتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے انہوں نے آپس میں کہا اللہ کی قسم کھا کر ایک منصوبہ بناؤ کہ ہم رات کو سالیہ اور ان کے گھر والوں پر حملہ کریں گے پھر اس کے وارثوں سے کہہ دیں گے کہ ہم ان کے گھر والوں کے قتل کے وقت وہاں موجود نہ تھے اور ہم سچ بول رہے ہیں اور انہوں نے چال چلی اور ہم نے بھی چال چلی اور وہ ہماری چال کو سمجھ نہ سکے پھر دیکھ لو کیسا انجام ہوا ان کی چالوں کا ہم نے ان کو اور ان کی قوم کو سب کو ہلاک کر دیا یہ ہے ان کے گھر جو ویران پڑے ہیں ان کے ظلم کی وجہ سے بے شک اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے تھے اور اللہ سے ڈرتے تھے اور یاد کرو لوت کو جب اس نے اپنی قوم سے کہا کہ تم کھلی بے حیائی کا کام کرتے ہو حالانکہ تم دیکھ رہے ہو کہ یہ کتنا برا عمل ہے کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شاہوت سے جاتے ہو بلکہ تم نادان لوگ ہو مگر ان کی قوم کا جواب بس یہی تھا کہ انہوں نے کہا لوت کے گھر والوں کو اپنی بستی سے نکال دو یہ لوگ تو پاکیزگی کے دعوے کرتے ہیں پھر ہم نے لوت اور ان کے گھر والوں کو نجات دی سوائے اس کی بیوی کے ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے پھر ہم نے ان پر ایک سخت پتھروں کی بارش برسائی سو دیکھو مجرموں کا کیسا انجام ہوا کہو اے نبی صلی اللہ اللہ علیہ وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے اور سلام ہو ان بندوں پر جنہیں اس چن لیا کیا اللہ بہتر ہے یا وہ جھوٹے مبود جنہیں یہ شریک ٹھہراتے ہیں وہ کون ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا پھر ہم نے اس کے ذریعے خوشنما باغ اگائے جن سے درخت اگانے کی تم میں طاقت نہ تھی کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور مبود ہے بلکہ وہ لوگ حق سے ہٹ کر چلتے ہیں وہ کون ہے جس نے زمین کو ٹہنے کی جگہ بنایا اس میں نہریں بنائی پہاڑ رکھے اور دو دریاؤں کے سامنے پردہ بنایا کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور مبود ہے بلکہ ان میں سے اکثر لوگ علم نہیں رکھتے وہ کون ہے جو بے قرار کی پکار سنتا ہے جب وہ دعا کرتا ہے اور اس کی مصیبت کو دور کرتا ہے اور تمہیں زمین میں خلیفہ بناتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے تم لوگ بہت ہی کم نصیحت لیتے ہو وہ کون ہے جو تمہیں خشکی اور سمندر کے اندھیروں میں راستہ دکھاتا ہے اور وہ جو ہواؤں کی رحمت یعنی بارش سے پہلے خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے اللہ بہت بلند ہے ان چیزوں پر جو وہ شریک بناتے ہیں وہ کون ہے جو مخلوق کو پہلی بار پیدا کرتا ہے پھر اسے دوبارہ زندہ کرے گا اور وہی ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے کہو لاؤ اپنی دلیل اگر تم سچے ہو کہو مشرکو آسمانوں اور زمین میں اللہ کے سوا کوئی گیپ کو نہیں جانتا اور وہ نہیں جانتے کہ وہ کب دوبارہ اٹھائے جائیں گے بلکہ ان کا علم آخرت کی طرف سے مشکوک سا ہو گیا ہے بلکہ وہ اس بارے میں شک میں پڑے ہیں بلکہ وہ اس سے اندھے ہیں اور کافر کہتے ہیں جب ہم اور ہمارے باپ دادا مٹی بن جائیں گے کیا ہم واقعی دوبارہ نکالے جائیں گے ہمیں اور ہمارے باپ دادا کو پہلے بھی یہی وعدہ دیا گیا تھا یہ تو صرف پچھلوں کے قصے ہیں کہو زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ مجرموں کا کیا انجام ہوا اور ان پر افسوس نہ کرو اور ان کی چالوں سے تنگ دل نہ ہو اور وہ کہتے ہیں یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو کہو ہو سکتا ہے کہ جس کا تم جلدی مطالبہ کر رہے ہو اس کا کچھ حصہ تمہارے پیچھے لگ چکا ہو یعنی عذاب آ چکا ہو اور بے شک تمہارا رب لوگوں پر بڑا فضل والا ہے لیکن ان میں سے اکثر شکر ادا نہیں کرتے اور بے شک تمہارا رب وہ خوب جانتا ہے جو ان کے سینے چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی کوئی چھپی بات نہیں مگر وہ ایک واضح کتاب میں لکھی ہوئی ہے یقیناً یہ قرآن بنی اسرائیل کو ان باتوں کی زیادہ تر خبر دیتا ہے جن میں وہ اختلاف کرتے تھے اور بے شک یہ ہدایت اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے بے شک تمہارا رب ان کے درمیان اپنے حکم سے فیصلہ کرے گا اور وہی زبردست سب کچھ جاننے والا ہے تو تم اللہ پر بھروسہ رکھو بے شک تم حق پر ہو جو بالکل واضح ہے یقیناً تم مردوں کو نہیں سنا سکتے نہ ہی بہروں کو پکار سکتے ہو جب وہ پیٹ پھیر کر جا رہے ہوں اور نہ تم اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہٹا کر راستہ دکھا سکتے ہو تم صرف انہیں سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں اور وہی فرما بردار ہوتے ہیں اور جب ان پر بات پوری ہونے کا وقت آئے گا تو ہم ان کے لیے ایک جانور زمین سے نکالیں گے جو ان سے بات کرنے لگے گا کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں کرتے تھے اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ کو ان لوگوں میں سے جمع کریں گے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے تو ان کی صفیں بنائی جائیں گی یہاں تک کہ جب وہ اللہ کے حضور آئیں گے تو اللہ فرمائے گا کیا تم نے میری آیتوں کو جھٹلا دیا حالانکہ تم انہیں جانتے بھی نہ تھے یا تم کیا کرتے تھے اور ان پر بات پوری ہو جائے گی کیونکہ انہوں نے ظلم کیا پھر وہ بول نہ سکیں گے کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات بنائی تاکہ وہ اس میں آرام کریں اور دن بنایا روشنی والا یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اور جس دن سور پھونکا جائے گا تو جو آسمانوں اور زمین میں ہوں گے وہ گھبرا جائیں گے سوائے اس کے جسے اللہ چاہے اور سب اسی کے حضور آجزی سے آئیں گے اور تم پہاڑوں کو دیکھو گے جب انہیں جمع ہوا سمجھو گے حالانکہ وہ بادلوں کی طرح چل رہے ہوں گے یہ اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا بے شک وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو جو شخص نیکی لے کر آئے گا اسے اس سے بہتر بدلہ دیا جائے گا اور وہ اس دن کی گھبراہٹ سے محفوظ ہوں گے اور جو برائی لے کر آئے گا تو ان کے چہروں کے بل آگ میں پھینک دیا جائے گا کیا تمہیں اس کے سوا کوئی بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم کرتے رہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اس رب کی عبادت کروں جو اس شہر مکہ کا مالک ہے جسے اس نے حرمت والا بنایا اور اسی کے لیے ہر چیز ہے اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما برداروں میں سے بنوں اور یہ کہ میں قرآن پڑھ کر سناؤں پھر جو راہ پالے وہ اپنی بھلائی کے لیے ہے اور جو گمراہ ہو جائے تو کہہ دو کہ میں تو صرف خبردار کرنے والوں میں سے ہوں اور کہو تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے وہ ان قریب تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا تو تم انہیں پہچان لوگے اور تمہارا رب بے خبر نہیں اس سے جو تم کرتے ہو